अस्सलाम वालेकुम। चोर को चोर के घर तक पहुंचाना अगर मुहावरा समझना है तो अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट देख लें, जिसने 7 मई के भारतीय हमले के बाद भारत को एक सवालनामा भिजवा दिया है कि जनाब आपने जो हमला किया था इस पर जरा वजाहत कर दें कि आपने ये किया क्यों था। पहलगाम वाक़े में किस तरह से आपको पता चला कि पाकिस्तान मुलविस है। आपने जो पाकिस्तान के शहरी इलाकों में हमले किए उसमें जो जानी नुकसान हुआ, आपने क्या उनकी कोई मुआवजा अदा किया? अरे मुआवजा तो छोड़िए कि आपने शर्मिंदगी का इजहार किया। आप तो शर्मिंदगी का इजहार करना भी भूल गए। इसके बाद आपने सिंतास मुआहदे को लात मारकर खत्म कर दिया। ये क्यों किया आपने? सिंतास मुआहदा तो 1960 में वर्ल्ड बैंक की सालिसी में होने वाला एक मुआहदा था, उसकी निगरानी में होने वाला मुआहदा था। आप यकतरफा तौर पर उसको किस तरह खत्म कर सकते हैं? इसके अलावा 1948 से अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें मौजूद है जम्मू और कश्मीर पर। वहां पे हक खुद इरादियत जो है आपने भी तस्लीम किया, पाकिस्तान ने भी तस्लीम किया और आलमी बरादरी ने भी तस्लीम किया। तो उसका क्या हुआ जनाब? 60 रोज के अंदर हमें जवाब दे दें। हम चाहते हैं कि हमें मालूम पड़ जाए कि आपके दिमाग में चल क्या रहा है। आप तो आलमी अमन के लिए खतरा बने हुए, आप एक तरफा कार्रवाइयां करते हैं, सबूत लेना आपको गवारा नहीं है, बातचीत पे आप यकीन नहीं रखते, इसके अलावा जारियत करते हैं और उस पर शर्मिंदगी का इजहार भी नहीं करते, पानी रोकते हैं, इलाकों को रेगिस्तान बनाने पर तुले हुए हैं, यकतरफा कार्रवाइयां करते हैं, सफारती फोरम्स मौजूद हैं उनको वायलेट करते हैं। आपके पास तो कोई इंसानी हकूक की कदरें भी मौजूद नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर को आपने बिल्कुल रद्दी की टोकरी में फेंक रखा है। आर्टिकल 51 जो हक खुद आपको हक देता है कि दिफा का, उसका आपने गलत इस्तेमाल किया है। जनाब 60 रोज में इनके जवाब दे दें। हमने आपके जवाब अक़वाम मुत्तहिदा की जो वेबसाइट है उस पर लगाने, ताकि दुनिया को पता चले कि एक टेक्स्ट बुक नॉलेज बन जाए कि इंडिया ने इन वजूहात की बुनियाद पर यह कार्रवाई की थी और अब दुनिया इससे सबक सीखे कि क्या यह एक्शन सही था या गलत था। तो अब इंडिया जो है भाग रहा है इस सारी सूरत हाल से, और जवाब देना तो दरकिनार, वो तो इससे नजरें चुरा रहा है। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। 7 मई 2025 का जो भारतीय हमला है वो मोदी के गले पड़ गया। मोदी को अपनी धोती बचाना मुश्किल हो गया है। वो जिधर जाता है सब उसको आईना दिखाने पर तुले हुए। डोनाल्ड ट्रंप ने तो कोई कसर नहीं छोड़ी मोदी को आईना दिखाने की। मेरे ख्याल है कि अब तक वो कुछ 40-50 दफा मोदी को आईना दिखा चुका है, आमने सामने बिठाकर भी दिखा चुका है। कोई तकरीर डोनाल्ड ट्रंप की ऐसी नहीं जिसमें 7 तैयारे, 6 तैयारों का जिक्र ना हो, 8 तैयारों का जिक्र ना हो, भारत की जो बुज़दिली है उसका जिक्र ना हो, भारत की एकतरफा जारियत का जिक्र ना हो, भारत की हठधर्मी का जिक्र ना हो, भारत की घुटने पकड़ के, पांव पकड़ के जो उसने जंगबंदी कराई उसका जिक्र ना हो। तो डोनाल्ड ट्रंप ने तो कोई कसर नहीं छोड़ी। आलमी बरादरी में पाकिस्तान का स्टेचर 7 मई 2025 के भारतीय हमलों के बाद इंतहाई बुलंद हो चुके हैं। अब तो वो 4 राफेल तैयारों के नंबर भी आ गए। दुनिया ने तस्लीम कर लिया कि ये 4 राफेल तैयारे पाकिस्तान ने तबाह किए थे और दुनिया को एक अल्टीमेटम दे दिया था, एक मैसेज दिया था कि फिजाई बरतरी पाकिस्तान के पास है। पाकिस्तान के पास जो चाइना के तैयारे और पाकिस्तान ने खुद जो JF-17 थंडर तैयारा बनाया है वो इंडिया को नाकों चने चुभवाने के लिए काफी है। चाइनीज टेक्नोलॉजी यूरोपियन टेक्नोलॉजी से आगे है। अमेरिका से तो मुकाबला ही नहीं, यूरोपियन टेक्नोलॉजी जो है उससे जब मुकाबला हुआ, आमने सामने हुई वो, तो पाकिस्तान ने चाइनीज टेक्नोलॉजी को और JF-17 थंडर तैयारों को इस्तेमाल करते हुए उनको धूल चटा दी। ये तो थी सूरत हाल। अब जब से ये 7 मई वाला वाकया हुआ है उसके बाद से लेकर अक़वाम मुत्तहिदा को जो एक यूनिट था वो इस पर अपनी रिपोर्ट तैयार कर रहा था कि आखिर वहां पर हुआ क्या, किस तरह से हुआ, जो इन्वेस्टिगेट किया, सारी तहकीकात की। क्योंकि ये तहकीकात इसलिए बड़ी जरूरी है कि क्या UN के चार्टर पर अमल हो रहा है। UN के चार्टर जो अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल है वो दुनिया में अमन कायम रखने के लिए एक इदारा है, क्या उसकी जो जिम्मेदारी है, उसका जो फोरम है, उसके अकॉर्डिंगली उसके चार्टर के मुताबिक काम हो रहा है? जो अक़वाम मुत्तहिदा का आर्टिकल 51 है जो आपको हक दिफा देता है, क्या उसको फॉलो किया जा रहा है? क्योंकि ये चीजें जब एक रिपोर्ट बनेगी और दुनिया के सामने आएगी तो दुनिया को एक मिसाल मिलेगी कि भाई दुनिया में इस तरह अमन के साथ रहना है। आप किसी के खिलाफ इस तरह से अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के खिलाफ नहीं जा सकते, आप खुद से यकतरफ तौर पर कार्रवाइयां नहीं कर सकते, आप इंसानी हकूक की वायलेशन नहीं कर सकते, आप किसी का पानी नहीं रोक सकते, आप किसी के पानी को डाइवर्ट
نہیں کر سکتے, آپ شہری علاقوں میں بمباری نہیں کر سکتے, آپ مذہبی مقامات کو نشانہ نہیں بنا سکتے. تو آپ پہلگام واقعے سے شروع ہوئی یہ تحقیقات. سب سے پہلا نقطہ یہ تھا کہ کیا بھارت نے پہلگام واقعے کی تحقیقات کی, لیکن ایسا تو نہیں ہوا. پہلگام واقعہ ہوا اور واقعہ ہوتے ساتھ ہی ابھی چند منٹ نہیں گزرے تھے, گھنٹوں کی بات نہیں, صرف چند منٹ گزرے تھے کہ بھارت نے پاکستان پر الزام لگا دیا. کوئی تحقیقات نہیں کی گئی, کوئی ملزم نہیں پکڑا گیا, کوئی مجرم ہاتھ نہیں لگا, کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج نہیں بنا سکے, کہ نہ ٹریس کر سکے ان کو جو جنہوں نے حملہ آور تھے ان کو پکڑا نہیں گیا, ان کو نہ ٹریس کیا جا سکا, نہ ان کی شناخت پراپر طور پر سامنے آ سکی, اور پاکستان سے لنک ثابت ہونا تو بہت دور کی بات ہے. کوئی ریکوائرمنٹ پوری نہیں کی گئی. اقوام متحدہ کی رپورٹ میں بالکل کیٹیگوریکلی یہ بات واضح ہو گئی کہ پہلگام واقعے میں بھارت نے بہت جلد بازی کا مظاہرہ کیا, بھارت نے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا, بھارت نے پاکستان پر الزام لگانے میں بہت جلد بازی کا مظاہرہ کیا. حتیٰ کہ انہوں نے اس بات کو بھی کوٹ کیا کہ پاکستان تو ایک ایسا ملک تھا جو پہلگام واقعے پر حملے کے بعد پاکستان نے تو فوری طور پر افسوس کا اظہار کیا, انڈیا سے رابطہ بھی کیا اور افسوس کا اظہار کیا, لیکن بھارت تو اپنے ڈٹرمی پر قائم تھا. بھارت نے تو فوراً اپنی عادت کے مطابق پاکستان پر الزام لگا دیا. تو یہ فالس فلیگ آپریشن, اگرچہ یو این کی جو رپورٹ ہے اس میں فالس فلیگ آپریشن کا ذکر نہیں ہے, لیکن عملاً یہ فالس فلیگ آپریشن ثابت ہو گیا. پاکستان کا جو موقف تھا اس کی تائید اقوام متحدہ کی اس رپورٹ نے کر دیا ہے کہ یہ پاکستان سے ساتھ لنک نہیں ہے, کسی اور ملک کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے وہاں پر. یہ فالس فلیگ آپریشن تھا, اگرچہ یو این کی رپورٹ میں اس کا ذکر نہیں ہے, لیکن پاکستان کے موقف کی انڈائریکٹلی تائید ہو گئی ہے کہ بھارت نے خود سے یہ حملہ کروا کر پاکستان کو اس میں گھسیٹنے کی کوشش کی. پھر اس کے بعد آپ کو آرٹیکل 51 جو ہے وہ آپ سے کہتا ہے کہ اگر مان بھی لیا جائے کہ پہلگام واقعہ پاکستان نے کیا ہے تو پھر آپ کو ایک پروسیجر ہے, اس پروسیجر کو فالو کرنا ہے. آئین کا جو اقوام متحدہ کا آرٹیکل 51 ہے وہ آپ کو حق دفاع دیتا ہے, اور حق دفاع کے تحت اگر آپ پر حملہ ثابت ہو جائے تو آپ کو کیا کرنا ہے, پہلے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سے رابطہ کرنا ہے, ان کو بتانا ہے کہ جناب ہم پہ یہ حملہ ہو رہا ہے, پاکستان ہمارے علاقے میں جو ہے دراندازی کر رہا ہے, دہشت گردی کر رہا ہے, تو اب ہمارے پاس کوئی صورت نہیں ہے کہ ہم پاکستان پر حملہ کر کے اس اپنے حق کے جو دفاع ہے اس کا استعمال کریں. تو آپ نے تو سلامتی کونسل کو بھی آن بورڈ نہیں لیا, آپ نے جو خود سے یک طرفہ کاروائیاں کرتے ہوئے 7 مئی کو پاکستان پر حملہ کر دیا, پاکستان کے 3-4 مقامات کو آپ نے نشانہ بنایا, اور جگہ آپ کو ملی نہیں, آپ نے مساجد کو نشانہ بنایا, مدارس کو نشانہ بنایا, آپ نے سویلین کے گھروں کو نشانہ بنایا, اور سارے میں آپ نے جا کے ڈنڈورا پیٹ دیا کہ ہم نے تو جناب پاکستان کے اندر جا کر پتہ نہیں کون کون سے مقامات کو نشانہ بنا دیا اور دنیا کے کون کون سے دہشت گرد مار دیے. کوئی بھی نہیں مرا, دنیا کے سامنے ساری رپورٹیں آ گئی, لوگ وہاں موجود تھے, عالمی ادارے وہاں پر آ گئے, صحافتی ادارے وہاں پہنچ گئے, اور انہوں نے جا کر دیکھ لیا کہ وہاں تو سویلینز کی شہادتیں ہوئی ہیں, اور ان سویلینز کی شہادتوں پر انڈیا نے نہ تو کوئی معاوضہ دیا. یو این کی رپورٹ میں آ گیا معاوضہ دینا چاہیے تھا. طریقہ کار کیا ہے, آپ نے معاوضہ دینا ہوتا ہے اگر آپ سے کوئی غلطی ہو جائے, آپ کو شرمندگی کا اظہار کرنا ہوتا ہے, آپ کو معافی مانگنی ہوتی ہے. بھارت نے معاوضہ تو دور کی بات, شرمندگی کا اظہار بھی نہیں کیا. بھارت نے تو اس پہ کسی قسم کی جو معافی کا اظہار بھی نہیں کیا. اور اس کے بعد کیا ہوا کہ جو اس کے بعد انہوں نے یک طرفہ طور پر بھارت نے پاکستان کا جو پانی روکنے کے لیے منصوبہ بندی شروع کر دی اور سنتاس معاہدے کو معطل کر دیا. اب سنتاس معاہدہ معطل کرنا پاکستان کو کے ساتھ آبی جارحیت, پاکستان تو بڑا کلیئر کہہ چکا ہے, اسحاق ڈار صاحب نے آج بڑا کلیئر کہا ہے کہ پاکستان کا اگر پانی روکا جائے گا, چناب کا پانی روکا جائے گا, جیلم کا پانی روکا جائے گا, سندھ کے پانی کو روکنے کی کوشش کی جائے گی, ڈائیورٹ کی جائے گی, تو یہ تو جنگ تصور ہوگی. آج سفارتکاروں کو بلایا ہوا تھا نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب نے کہ یہ تو آبی جارحیت ہمیں کسی صورت قبول نہیں. چناب کے اندر بھارت یہ حرکتیں کر رہا ہے, وہ کیا کر رہا ہے کہ اس نے ڈیم بنا لیے, ان ڈیمز کے ذریعے وہ پاکستان کا پانی روکتا ہے, کبھی 10 دن کے لیے روک لیتا ہے, کبھی 15 دن کے لیے روک لیتا ہے. اگرچہ اس کو ڈائیورٹ اس طرح سے نہیں کر رہا, لیکن اس کے پلانز میں شامل ہے ٹنلز بنانا, بغیر پہ وہ ٹنلز بنانا چاہ رہا ہے, اس پانی کو ڈائیورٹ کرنا چاہ رہا ہے. لیکن فی الوقت وہ کیا کر رہا ہے, اس نے اس طرح کا ڈیزائن کیا ان ڈیمز کو کہ وہ پانی کو روک لیتا ہے. جب پاکستان کو آبپاشی کے لیے پانی کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ 10-15 دن کے لیے پاکستان کے پانی کو روک کر پاکستان کا پانی جو ہے اس سے محروم کر دیتا ہے, اور پھر جب پانی جمع ہو جاتا ہے تو اچانک اس کو دریا کے اندر چھوڑ دیتا ہے. چونکہ جیلم کے اوپر آپ کے ڈیمز نہیں ہیں تو وہ پانی جو ہے وہ سمندر میں جانے کا اس کا خطرہ ہوتا ہے. تو یہ پچھلے دنوں گرمیوں کے اندر جو سیلاب آیا چناب کے اندر, اس کے اندر ایک بہت بڑی ریزن یہی تھی کہ سنتاس معاہدے کو وائلیٹ کرتے ہوئے اس نے پاکستان کے پانی کو اپنے انداز سے جو ہے نا اس کو چینل کرنے کی کوشش کی, اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی. اگرچہ پاکستان کو پانی ملا لیکن اس کے ترتیب کو اس نے بگاڑ دی اور پاکستان کے اندر سیلاب کی صورتحال بھارت نے پیدا کر دی.
اس کے علاوہ جو یو این کی رپورٹ ہے اس کے اندر یہ بھی بڑے واضح ہو گئی بات کہ جو اقوام متحدہ کی جو قراردادیں ہیں جموں کشمیر کے حوالے سے ان پر عمل درآمد بہت ضروری ہے. بھارت نے ان پر عمل درآمد نہیں کیا اور بھارت کو ان پر عمل درآمد کرنا چاہیے, کیونکہ یہ 60 سوال جو بھارت کو بھیجے ہیں اقوام متحدہ میں, ان کے سوالوں کے جواب آئیں گے تو ان کو ویب سائٹ پر لگنا ہے, اور جب وہ ویب سائٹ پر لگیں گے تو دنیا کو میسج ملے گا کہ کوئی ملک کسی دوسرے ملک پر جاریت نہ کر سکے.